ناري عادي جردك ميري انكاري عادي وميتا يا تالو بلا ولا بسم الله جياتو اكشير
بہتر رحمان گلشن سرکار نے لکھا ہویا اپنی رحمت وال ویکھ رحمان گلشن میں گناہگار تو میرے عمل نہ ویکھ آنا میرے مولا بے شمار سوال و جواب او سن ہوئے بے شمار سوال و جواب او سن ہوئے بے شمار سوال و جواب او سن او ایک سوال ہی اٹھانا نہ اے اک رکھساں تیری دیے تیرے نال زور کوئی نہیں ہائے کھائے میں بھی اپنی سنانا نہ ہوئے اگ رکھسا ہائے سنسا تیری دیے تیرے نال زور کوئی نہیں او میں بھی اپنی سنانا نہ ہوئے اگ رکھسا ود کے اے باسی رحمت رمان گلشن باش دیوی مسوم نو یا مولا تنو واسطہ صلی اللہ والا ملک یوسف صاحب کولنا تلک میر محترم ملک شکیل چوترا ملک تیر ادوال ملک شکیل اور چودری عمران صاحب ملک شانی راجہ خالد اور چودری عمران صاحب میرے بھائی غفار گیانی افتلو راجہ وقاس صاحب جمیل گیانی صاحب انہیں نہیں چاہتا ایک شیر راجہ تہر صاحب فخر قدرے پڑ اور جناب راجہ جمیل صاحب انہیں چاہتا بزرگ شاعر اسکر صاحب لکھا ایک شیر میں پیش کرسا پھر اس کے بعد نعتنا سلسلہ شروع کرنے ہاں آواز کی دیا کیا آیا وہ گناہگار بدکارا شک کوئی نہیں گناہگار بدکارا شک کوئی نہیں میری عرض کری منظور مولا ادھر میں نو وہ کیونکہ مجھ میں کافی قصور مولا تو زخ جانے آ آئے میں نو نا ویکھ لائے تو زخ جانے آ میں نو نا ویکھ لائے وہ سوڑا عربی کو پاک دوزخ جانے آ مینو نہ ویکھ لوے سونا عربی و پاک حضور مولا آنا وہ مینو ویکھ کہ یوں ضرور کیسی آئے امتی امتی یا میرا ضرور مولا ہو دمو جو امتی دا لفظ سن کے ہو دمو جو امتی دا لفظ سن کے وہ کل ہو جا سوا بڑے دور مولا نام دوزخ وچ جانا نا بیجنا تو نام دوزخ وچ جانا نا بیجنا تو وہ خاطر یار تھی اسے مجبور مولا تیرے منہ دی گل ہے گل آؤتی کیونکہ اللہ پاک خود قرآن میں فرمایا کہ جس نے میرے نبی کی اطاعت کی گویا اس نے میری اطاعت کی او تیرے منہ دی گل یا گل آتی وہ ہے وہ تیرے ہی نور سے نور مولا تیرے منہ دی گل یا گل آتی وہ ہے وہ تیرے ہی نور سے نور مولا تلا جو یار دی بخش یا میں جاسا اے لا جو
ਚਲਾਰੇ ਚੰਬਲ ਇੱਕ ਨਾਤ ਨੇ ਸਾਰੇ ਵਾਦਾ ਮੈਂ ਤੁਸ਼ੀ ਫਰਮਾ ਮੇਰੇ ਮੋਤਰ ਮੁਸਤਮਾਲ ਸਭ ਕਦਰ ਪੀਰ ਸੈਦ ਅਸਨੈਨ ਸ਼ਾਹ ਗਿਲਾਨੀ ਸਰਕਾਰ ਔਰ ਸਜਾਦੇ ਨਸ਼ੀਨ ਜਨਾਬ ਪੀਰ ਸੈਦ ਕੋਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਗਿਲਾਨੀ ਸਰਕਾਰ ملک عمر اوان بگا سنگرال ملک لوکوان گوڑا اوان ملک محمود کلیام ملک اسامہ گوڑا اوان نلتلک سید شاویز شاہ سرکار اور سید مردان شاہ صاحب سید وقاص شاہ صاحب المعروف کاشی شاہ اور ارسلان شاہ صاحب عاطف گجر اور احمد صاحب درنا تلک شازیب آف جاوا حمیو خرشید عمر صاحب آف جاوا وقاص گجر راجہ زین جنید فہد کوسر سارا برانگ بشتر کا چاہتر محبت چم بولک نات نے سارے بادہ مستشی فرما میرے محترم میرے بھائی راجہ خالص صاحب آف کوئی اور راجہ خالص صاحب آف پنڈ ملو انہاں نال وی جڑے پرا ہے بسم اللہ دیا تو یا رب حضور دیاں وچ یاداں گرو بدرم سید نعمان گلانی آ فرقا یا رب حضور دیاں وچ یاداں تے میرے دل دا منور نگینا رہوے ادھر لبا تھی سلے آلا نکلے تے ادھر من کردا جلدا سینا روے اور رک سکے سرب والے میرا سفینا روئے جدو نکلے شہزاد دی جان رب پاوا میری اکھیاں نو دسدا مدینہ روئے جدو نکلے شہزاد دی جان ربا میری اکھیاں نو دسدا مدینہ روئے ذات بھی محمد دی مدابا جو درویش نوازش پرنا لکھا ہے شیر ذات بھی محمد دی مدا باجو تے قصہ کل عمالان دا مک جانا اتباعِ رسول لئی ہے لازم جتھے روکے رسول تے رک جانا آسانی بخشش دا جہان دی شائی نالو در آل محمد تے جھک جانا اللہ پاک اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور فرمائے چم بول التجا رنگ جو کسرا او ایک وار بلا مولا سرکار دے بوئے تے ایک وار بلا مولا سرکار دے بوئے تے میری جہان نکل جائے میری جہان نکل جائے در باہر
ਬਖਸ਼ਾਂਗਾ ਰੱਬ ਆਖ ਤੇ ਬਖਸ਼ਾਂਗਾ ਆਓ ਯਾਰ ਤੇ ਬੂਏ ਤੇ ਰੱਬ ਆਖ ਤੇ ਬਖਸ਼ਾਂਗਾ ਰੱਬ ਆਖ ਤੇ ਬਖਸ਼ਾਂਗਾ ਆਓ ਯਾਰ ਤੇ ਬੂਏ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬੁਲਾ ਮੌਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬੁਲਾ ਮੌਲਾ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਬੂਏ ਤੇ ਨਾਰ ਜੋ ਕਲ ਜਾਏ ਤੇਰੀ ਜਹਾਨ ਤੇ ਕਲ ਜਾਏ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਬੂਏ ਤੇ بسم الله جي آدھو اور میرے بھائی سفیر کیانی صاحب بسم الله جي آدھو مٹی چٹدا مٹی
ਮਿੱਟੀ ਚਟਦਾ ਫਿਰਾਂ ਉਸ ਦਸ਼ਤ ਦੇ ਮੈਂ ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਆਕਾ ਨੇ ਪੱਥਰੀਆਂ ਚਾਰੀਆਂ ਨੇ ਰਾਗੀ ਰੇਤਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਓ ਮੈਨੂੰ ਜਗ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਵਾਹ ਸਾਰੀ ਰਾਵਾ ماشاءاللہ بڑی پیاری نعت پیش ہوئی ہے چند بول نعت رہے ہیں ساڑے بھائی جناب چودھری عمران صاحب آفتاب تپڑی چودھری محمود صاحب اور چودھری جنگیر صاحب موری نتھا والی انانی جہاد اور ممبر کونسل راجہ جنگیر جوان عدلگ اور ملک عمر ادریس صاحب آفتارا موڑا چودھری رمیز صاحب آفتاب تپڑی اک نواز دردی اما نواز دردی اور شہزاد کیانی صاحب انا سجنہ نشاط اور میرے محترم راجہ خالد صاحب آف کوئی راجل جوکیوچ سجن چودری ازرار گجر صاحب راجہ واجد صاحب راجہ انصر صاحب چودری لیاقت آف نوٹلا انا سجنہ نمی اچھاہد چند بول محبت رہنے پیش کرنا خصوصا میرے بھائی راجہ جمیل فخر کرپا ملک جوید صاحب انا سجنانی چاہت ہے چند بول متفرق اسناد رہے ہیں اور میرے محترم ملک یوسف صاحب کل اور ملک شکیل آف چوندرہ ملک تہر ادوال ملک شکیل موڑا ویسنہ تلک چودری عمران صاحب ملک شانی راجہ خالق تو گمدالنہ تلک اور چودری عمران صاحب اور پردیسی سجنہ لائی فرام پہ چلنا شہزاد گیانی صاحب رکانہ تلک مدسر گیانی صاحب ملک زہد آسچل کوٹ ملک خاور صاحب اور جناب اجاز کیانی صاحب نیک شوکر صاحب نے سبزادی اس سجن پردیسی چونے انہوں نے رکھانا تلگا لائف راہ پہ چلنا انہوں نے سارے سجنہ نے ویچھا درم دابل چند بول نادر میں پیش کرنا ایک شک راجہ آگر محمد خضر صاحب نا نال چند بول نادر میں پیش کرنا آواز کی دیا کیا گئے میری صبح سب پیر تشاو آتی خزر آس امید تغور جاندی میری صبح سب پیر تشاو آتی میرے مدرم بھائی جناب کو سرگیانی صاحب انہوں نے مچھا خوشبو کلی آمی چھا
خوشبو گلیا وچ آئی عمر گزار دوا میں مدینے دیاں گلیا وچ اوئے عمر گزار دوا میں مدینے دیاں گلیا وچ چٹ بول لگ رہے خضر قیصر صاحب ملوک عمر ادری صاحب سسر میرے بھائی رجا جمیل فخر کرپا اور چودھری عمران صاحب چودھری محمود صاحب او میں تڑپا دور مدینے میں تڑپا دور مدینے تو میری زندگی دا کوئی حال نہیں او میری مشکل بھی حل کر دے نا میری مشکل بھی حل کر دے نا تیرے واسطے کوئی موال نہیں او میں تڑپا
ترجمة